बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 अप्रैल बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। बरतानवी जो हुकूमत है उसकी जानिब से जो एक बड़ा फ़ैसला सामने आया है और पाकिस्तान को 24 ममालिक समेत पाकिस्तान को सफ़र के लिए ख़तरनाक तरीन मुल्क करार दिया है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ में आपको बताऊंगा कि इमरान खान से जेल में मुलाकात से मुतल्लिक अमरीकी महकमा ख़ारजा का अहम मौक़िफ़ सामने आ गया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं लाहौर में कम सिन बच्चे से जो बदफेली का मामला था, जिसके बाद आप जानते हैं कि मौलवियों ने सुलह करवा दी थी और उसकी जानिब से ये कहा गया था, जो मुद्दई था उनकी जानिब से कहा गया था कि मैंने गलत फहमी की बुनियाद पर ये स्टेटमेंट दी है। तो चूँकि ये रियासत के ख़िलाफ़ मुकदमा था तो उसमें ये अहम पेशरफ सामने आई है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत ने 10 साल बच्चे के रेप के मुकदमे में मुल्ज़िम मुअल्लम अबू बकर माविया के जिस्मानी रिमांड में 3 रोज़ की तौसीह कर दी है। 8 अप्रैल को लाहौर पुलिस ने बच्चे से बदफेली के मुकदमे में दीनी मदरसे के मुअल्लम का 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड हासिल किया था। अच्छा, एक बात मैं आपको बता दूं कि हमारे यहाँ जो रेप का कानून है, तो पहले तो ये था कि अगर किसी खातून के साथ, किसी वीमेन के साथ उसकी मर्ज़ी के बग़ैर इंटरकोर्स किया जाता है तो वो रेप में था। उसकी विल के बग़ैर अगर किया जाए तो वो इंटरकोर्स किया जाए तो वो रेप की डेफिनेशन में थी। और जो अननेचुरल लस्ट जिसको कहा जाता है कि किसी मेल अगर किसी मेल के साथ ज़्यादती करता है, जैसे यहाँ बच्चे के साथ ज़्यादती हुई है, या किसी जानवर के साथ करता है, तो वो 377 लगता था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के दौर में जो फौजदारी कानून है उसमें तरमीम की गई थी और जो 376 है रेप का, 18 साल से कम उम्र का जो बच्चा होगा वो भी रेप की डेफिनेशन में आएगा। मकसद ये है, और उसकी सज़ा मौत है। तो पहले तो ये होता था कि बच्चे के साथ भी ज़्यादती होती थी तो वो 377 अननेचुरल लस्ट में आता था, वो रेप में नहीं आता था। अब ये 2022 में अमेंडमेंट हुई थी, 2021 के एंड पे, दिसंबर 2021 में, जिसके बाद जो रेप है उसकी डेफिनेशन में एनी विमेन नहीं, एनी पर्सन है जो फीमेल या एनी मेल अंडर द एज ऑफ 18 ईयर, और साथ उसमें ट्रांसजेंडर का भी जिक्र है। अगर उसके साथ कोई ज़्यादती होती है तो वो भी रेप की डेफिनेशन में। तो चूँकि जब ये 376 का वर्ड आता है तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि चूँकि बच्चे के साथ, मेल बच्चे के साथ ज़्यादती हुई है तो वो तो 377 आना चाहिए था, 376 कैसे आया? तो वो मैंने आपको बता दिया कि ये एक अमेंडमेंट आई थी और इस वजह से जो छोटे बच्चों का वो भले वो मेल बच्चे हों, अगर उनके साथ अल्लाह ना करे कोई ज़्यादती हो तो वो 376 की डेफिनेशन में फॉल करता है। लाहौर ने मुल्ज़िम को जुडिशल मजिस्ट्रेट हबीबा सरफराज की अदालत में पेश किया। अदालत ने मुल्ज़िम मुअल्लम के जिस्मानी रिमांड में पहले 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड था, मज़ीद 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। चंद हफ्ते कबल मुल्ज़िम अबू बकर मुआविया को फैसलाबाद की तहसील तांदलिया वाला में बच्चे से बदफेली के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया गया था। ताहम गिरफ़्तारी के 6 दिन बाद मुल्ज़िम को रिहा कर दिया गया था। रिहाई के बाद मुल्ज़िम ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो बयान जारी किया था जिसमें उन्हें ये कहते सुना जा सकता था कि अल्लाह शर से खैर निकालेगा और दुआ है कि अल्लाह दीन का काम करने की तौफीक दे। बाद अज़ां मुतासरा के वालिद ने अदालत को बताया कि कुछ गलत फहमियों की बुनियाद पर मुल्ज़िम के ख़िलाफ़ FIR दर्ज की गई थी। अच्छा, अब ये इनको कहते हैं ये नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंसेस हैं। ये ऐसे ऑफेंसेस हैं कि जिसमें सुलह नहीं हो सकती। चूँकि सुलह नहीं हो सकती तो मुद्दई ये बयान नहीं दे सकता था कि जी हमारे आउट ऑफ द कोर्ट सुलह हो गई और इस वजह से मैं मुकदमा मज़ीद नहीं चलाना चाहता। तो जो नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंसेस हैं उसमें हमेशा अगर मुद्दई से मुकदमा ख़त्म करवाना है तो उससे ये बयान दिया जाता है कि मैंने गलत फहमी की बुनियाद पर इनको नामज़द कर दिया था तो मैं अब इनके ख़िलाफ़ मुकदमा नहीं चलाना चाहता, तो इस बुनियाद पर उनके ख़िलाफ़ मुकदमा ख़त्म होता है। मुअल्लम की जानिब से कम सिन बच्चे से रेप करने के वाक़े में मकामी पंचायत के ज़रिए फ़रीक़ैन की सुलह करवाने और इसके नतीजे में मुल्ज़िम की रिहाई पर सोशल मीडिया पर जो इस सारे मामले को सोशल मीडिया में पर उठाया गया था, उसके बाद पंजाब पुलिस ने इस मुकदमे में मुल्ज़िम की रिहाई को चैलेंज करने का फ़ैसला किया था, जिसके बाद फिर मुल्ज़िम को दोबारा गिरफ़्तार किया गया और गिरफ़्तारी के बाद 4 दिन का पहले रिमांड मंजूर हुआ था और अब ये 3 दिन का रिमांड मंजूर किया गया है और इस केस को आगे बढ़ाया जाएगा। क्योंकि इसमें जो एक मौलवी की जानिब से ये स्टेटमेंट आई थी जो मरकज़ी अहले हदीस के हैं उनकी जानिब से, और उन्होंने फिर बार बार सोशल मीडिया के ज़रिए अपनी बात को क्लियर करने की भी कोशिश की थी। तो ये वो केस है जिसमें मुल्ज़िम अबू बकर मुआविया को 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर मज़ीद 4 रोज़ पहले रिमांड दिया गया था और अब मज़ीद 3 रोज़ा रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया गया है।
دوسری جانب کسان اتحاد کا 15 اپریل سے احتجاج کا اعلان کیا گیا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وزیر خوراک اور وزیر زراعت سے ملاقات ہوئی ہے کسان اتحاد کی، اور معاملات ایک JIT بھی بنائی گئی تھی، لیکن آج پھر پریس کانفرنس کر کے 15 اپریل کو احتجاج کا اعلان کیا گیا ہے۔ گندم کی قیمت نامنظور کا نعرہ لگاتے ہوئے کسان اتحاد نے 15 اپریل سے احتجاج کا اعلان کر دیا ہے۔ مرکزی چیئرمین کسان اتحاد کونسل خالد حسین باٹھ کا نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ 15 اپریل کو لاہور میں پنجاب حکومت کے سامنے مطالبات پیش کریں گے۔ گندم کے ریٹ پر مطالبات تسلیم نہ ہوئے تو لاہور کے بعد اسلام آباد میں دھرنا دیا جائے گا۔ گزشتہ سال گندم کا ریٹ 4000 تھا، کھاد 4000 کی تھی۔ اس سال DAP ہمیں 13 سے 14,000 میں ملی۔ گندم کی خریداری تاحال شروع نہیں کی جا سکی۔ پنجاب کا کسان تباہی کے دہانے پر پہنچ چکا ہے۔ گندم زمینوں پر پڑی خراب ہو رہی ہے۔ خالد حسین باٹھ کا کہنا ہے کہ اسسٹنٹ کمشنرز نے کھاد مافیا سے گٹھ جوڑ کر کے کھاد بلیک میں فروخت کروائی۔ کسانوں کے گھروں پر سٹور کی ہوئی کھاد پر چھاپے اور پرچے دلوائے گئے۔ بھاولپور اور ملتان ڈویژن کے کسان پریشانی کا شکار ہیں۔ کسان سڑکوں پر آنے کے لیے تیار ہیں۔ کسان رول گیا مگر کوئی حال پوچھنے والا نہیں ہے۔ سیاسی اور بیوروکریسی کا نظام بالکل بیکار ہو گیا ہے۔ گندم تیار تھی اور باہر سے امپورٹ کے آرڈرز دے دیے گئے۔ کوئی بھی گندم خریدنے کو تیار نہیں ہے۔ کسان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہے کہ سٹور کر سکیں۔ کسانوں کے لیے تمام ریلیف پیکیجز فوٹو سیشن کی حد تک محدود ہیں۔ کسانوں کا صبر کا پیمانہ اب لبریز ہو چکا ہے۔ ہم نہیں چاہتے قومی سلامتی خطرے میں پڑے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ آپ بیٹھیں، مذاکرات کریں اور جو گندم کا ریٹ ہے وہ مناسب ریٹ آپ طے کریں تاکہ یہ سارا معاملہ حل ہو سکے۔ دوسری جانب برطانیہ نے پاکستان سمیت 8 ممالک کو سفر کے لیے انتہائی خطرناک قرار دیتے ہوئے اپنے شہریوں کو ان ممالک میں نہ جانے کی ہدایت کر دی ہے۔ بہت بدقسمتی ہے ہماری۔ ویلز آن لائن کے مطابق برطانوی وزارت خارجہ FCO کی جانب سے جاری تازہ ترین الرٹ میں اس فہرست کو اپڈیٹ کر کے مزید 8 ممالک کو شامل کیا گیا، جس کے بعد اب ٹوٹل جو برطانیہ نے 24 ایسے ممالک کی فہرست سامنے رکھ دی ہے کہ جس کے مطابق ان 24 ممالک میں آپ نہیں جا سکتے۔ اس فہرست میں ممالک کو جرائم، جنگ، دہشت گردی، بیماری، شدید موسم قدرتی آفات اور سیاحوں کو لاحق ممکنہ خطرات کی بنیاد پر شامل کیا جاتا ہے۔ اس فہرست میں شامل کیے گئے نئے 8 ممالک وہ ہیں جو اس وقت تنازعات اور شورش کا شکار ہیں۔ ان میں روس ہے، یوکرین ہے، اسرائیل ہے، ایران ہے، سوڈان ہے، لبنان ہے، بیلاروس اور فلسطین شامل ہیں۔ تازہ اپڈیٹ سے قبل بھی پاکستان، سعودی عرب، افغانستان، برکینا فاسو، وسطی افریقی جمہوری اور عراق، لبنان، لیبیا، مالی، نائجر، شمالی کوریا، صومالیہ، جنوبی سوڈان، شام، ونزویلا اور یمن اس فہرست میں شامل تھے۔ اب اندازہ لگائیں پاکستان کس فہرست میں کھڑا ہے۔ برطانوی شہریوں کو ہدایت کی گئی کہ صرف ناگزیر صورتحال میں ہی ان ممالک کا سفر کریں اور تمام احتیاطی تدابیر ضرور اختیار کریں۔ تو برطانیہ نے پاکستان سمیت 24 ممالک کو سفر کے لیے انتہائی خطرناک قرار دے دیا ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں بدقسمتی سے ہم نے اپنے ذاتی تعلقات تو ان کے ساتھ بنائے ہیں، لیکن ہماری جو فورن پالیسی ہے وہ مسلسل ناکامی کی طرف جا رہی ہے اور بہتری کی کوئی امید نظر نہیں آ رہی۔ اور جو وزیر خارجہ ہیں، پہلے وزیر خارجہ جو نگران دور سے پہلے PDM کے وزیر خارجہ تھے، وہ صرف ایک شو پیس تھے اور انہوں نے صرف عوام کے ٹیکس کے پیسوں پر پوری دنیا کی سیر کی ہے۔ اب جو وزیر خارجہ ہیں ان کو وزارت خارجہ سے زیادہ وزارت خزانہ کا شوق ہے اور ان کی دلچسپی ادھر ہے، اور اس وجہ سے پاکستانیوں کا اور اوورسیز پاکستانیوں کا اور پاکستان کا جو دنیا میں امیج بہتر کرنے کے حوالے سے کوئی بھی کام نہیں کر رہا۔ دوسری طرف امریکی وزیر خارجہ کی وزارت خارجہ کی ہفتہ وار پریس بریفنگ میں پاکستان کی موجودہ صورتحال موضوع بحث رہی۔ صحافیوں نے امریکی سفارتکاروں کی جیل میں عمران خان سے ملاقات، حالیہ الیکشن میں مینڈیٹ کے چوری ہونے کے الزامات سمیت اہم معاملات پر سوالات کیے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکی وزارت خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر سے ایک صحافی نے سوال کیا کہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان نے اقرار کیا کہ موجودہ حکومت نے مینڈیٹ چرایا ہے، اس لیے بنیادی طور پر شہباز شریف کو وزیر اعظم نہیں ہونا چاہیے تھا۔ صحافی نے امریکی ترجمان میتھیو ملر سے پوچھا کہ کیا آپ شاہد خاقان عباسی کی اس بات سے متفق ہیں، جس پر امریکی ترجمان نے مختصراً جواب دیا کہ آپ نے مجھے اس پلیٹ فارم سے بارہا یہ کہتے سنا ہوگا کہ پاکستان میں حکومت کے بارے میں فیصلہ پاکستان کی عوام خود کریں گے، جب ان کا ہی سابق اتحادی کہہ رہا ہے کہ
عوام پاکستان کے فیصلے سے حکومت نہیں آئی، عوام پاکستان کے مینڈیٹ کے بغیر حکومت آئی ہے۔ اور امریکہ کی آپ منافقت دیکھیں، ان کی دوغلی پالیسی دیکھیں کہ بجائے اس کے کہ اس کے اوپر بیان دے، انہوں نے کہا دی کہ ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں وہ حکومت ہے جو عوام کی ووٹوں سے آئے، اور جو عوام کی منتخب وہ ہم پاکستان میں حکومت کے بارے میں فیصلہ پاکستانی عوام خود کریں گے۔ جہاں پاکستانی عوام خود فیصلہ کر دیں اور اس کے بعد ان کے جو فیصلے ہیں اس کے اوپر ڈاکہ ڈالا جائے اور اس پر پھر دنیا کا سپر پاور کہنے والا جو ملک ہے اور وہ اس کا نہ صرف تماشا دیکھے بلکہ وہ اس معاملے کو دبا جائے یا اس پر موضوع بدل لے، تو یہ حالات ہیں۔ صحافی نے مزید کہا کہ چند روز قبل اسلام آباد کے سفارت خانے کے امریکی اہلکار نے ظاہر جعفر نامی اس پاکستانی نژاد امریکی شخص سے ملنے گئے جسے اپنی جو گرل فرینڈ کے بہیمانہ قتل کے جرم میں سزا سنائی گئی۔ صحافی نے پوچھا امریکی سفارتی اہلکار ظاہر جعفر سے ملنے اڈیالہ جیل گیا، جبکہ نزدیک ہی بیرک میں سابق وزیر اعظم عمران خان بھی قید ہے، لیکن ان سے ملاقات کیوں نہیں کی گئی جبکہ پاکستانی نژاد امریکیوں نے بارہا اس کا مطالبہ بھی کیا ہے؟ اس سوال کے جواب میں امریکی وزارت خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے کہا کہ سوال کا جواب پاکستان میں امریکی سفارت خانہ زیادہ بہتر طور پر دے سکتا ہے۔ متعدد امریکی ارکان اسمبلی اور رہنماؤں نے پاکستان میں موجود امریکی سفارت خانے کے اہلکاروں سے اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ اس کے جواب میں اب امریکی جو ترجمان ہے اس کا کہنا ہے کہ اس سوال کا جواب کہ کیا اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات ہوئی یا نہیں ہوئی، اس کا جواب بہتر جواب پاکستان میں موجود جو سفارت خانہ ہے امریکہ کا وہ دے سکتا ہے، میں نہیں دے سکتا۔ یہ کہنا تھا امریکی ترجمان کا۔ مینڈیٹ چوری کے جو سوال ہے اس کو بھی وہ گول کر گئے اور عمران خان سے ملاقات کے سوال کو بھی گول کر گئے، چونکہ یہ دونوں ان کی فورن پالیسی یا ان کے مفادات سے ٹکراؤ ہے۔ یہ سوالات یا ان معاملات کو حل کرنا اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔